أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آية نمبر 192 کا ترجمہ. فَإِنْ يَتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. اور اگر وہ باز آ جائیں تو اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. فَإِنْ يَتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. اگر وہ باز آ جائیں تو اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے بے شک. فَإِنْ يَتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. پھر اگر وہ باز آ جائیں تو جان لو کہ اللہ معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے بے شک. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم أجرنا من النار. آمين. الحمد لله على كل حال. آمين. بسم الله على ديني ونفسي وولدي وأهلي ومالي. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا دے. آمين. يا الله ہمارے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 1/4/2017. اللہ اکبر.